کہ اللہ نے ہم سے کوئی قربانی نہیں مانگی, اللہ نے ہم سے کوئی قربانی نہیں دی. گھر کے اندر ایمان کی دولت عطا کی ہے. ایک ایمان والے سے گرس میں زائز گرس میں بنو ایمان. خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ اگر اس میں کانہ انسان بدل گرس میں ایسے زامت ممکن چھ سہ ونستام تخت کفر کس عالمس مس یت کفر کس ماحولس مز تم اچھے کھوجمت یت کفر کس عالم تمس جنم آسے سپدمت سہ ونستام تخت کفر کس عالمس من تھے کن یت کن ونکنس تہ ساڑ پانچ ارب انسان تخت کفر کس عالمس مز زندگی گزاران تمن محسوس تہ کہ کفرس من اڑین محسوس مگر تم ہکان کوشش کر تم کفر من اور اڑ بس کوشش کران مگر موٹ مشکلات اور اڑ سمجھن اگر اس یہ کفر ترو ایمان قبول کور بروٹ کن کیا حالات یہ پتہ ہکان تم سہ قدم تلت اور واریہ خدا سن بند تم یہ قدم تلان اور پتہ ایمان قبول کران پتہ تم پتہ قربانی دان تک قربانی مجھ ہر اک قربانی آن تم دن مول موج تر علاقہ تر جسمانی ظلم برداشت کرون قانونی رکاوٹ برداشت کریں. ارے بھائی اللہ نے ہم سے یہ قربانی نہیں مانگی. گھر کے اندر ایمان کی دولت اللہ نے عطا کی. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ بیان فرماوا احسب الناس ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. تو شو سمجھن تو ونو بس مسلمان پتراما میں تو امتحان پتراما میں تو مصیبت میں تمہیں آزماؤں گا. میں نے پہلے لوگوں کو بھی آزمایا ہے تم کو بھی آزماؤں گا. حسب الناس ان یترکو لوگوں نے کیا سمجھا ہے تو کیا سمجھان چھو ان یترکو ان یقولوا آمنا تو ونو خدا اسی مسلمان پتیو نہ تو مصیبت ولقد فتن الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. ام روڑ ہیمو ایمان قبول کرمو تمن تا مصیبت تم تا امتحان تو اگر ایمان قبول کرمو چھو تو ایتی یو لازمن امتحان مگر یا اللہ یہ یہ چون قانون آسن باوجود چھ اس اعلان کرن اس تروتن سے کان امتحان اس بغیر امتحان سے یہ ایمان عطا کرمت. میرے بھائیو اس بنائیو معمول کن ساتھ تنہائی میں بیچ سوچو اگر بہ خدا تعالیٰ تک کن گرس آس تک گرس مزہ آسا پود کرمت یا گرس مز ایمانچ دولت ایمانچ نعمت چھن بہ کت عالم مزہ آسا ونکنس بہ کیا آسا ونکنس کران جمی بذات میں کیا سکتا ویز کرمت بذات ایمان والس گرس مز بہ پرک بانگ بذات ایمان والس ماج ہن یڑ مز تم ماج آس میں دود دت پتہ آسان اللہ اللہ کران کران آس امس سساوا موج یہ مسلمان موج کران چ یہ سارا تب ہوا جب ایمان والے کے گھر میں ہم کو پیدا کیا. اور اگر ان کے بدل گھر ہم ساؤ زامن تیرے ایسے سو بدل عالم اللہ نے ہم سے یہ قربانی نہیں لی. ممکن چھو کینسر مول ایسے کم دیندار موج ایسے واری ہے کم دیندار بلکہ یہ چھو ممکن کینسر مول موج نہ نماز گزار نہ کہیں نہ بر ام باوجود اس تمہارا بچس مسلمان میون بچ تہ مسلمان تمس تہ مسلمان ناؤ بچس تہ تھوک مسلمان ناؤ یل بچ زاو امس کرو ختن حل امس تھوک مسلمان ناؤ بسم اللہ پرت پرک امس بانگ شکر تہ تمو خدا سند بارگاہ یہ سوری چھ تیلی یل ایمان والس گھرس من سون جنم سپدیو. اس لیے اللہ نے کتنا بڑا احسان کیا بہت ہی زیادہ یا اللہ یہ پہاڑی خطس من یہ چاروں طرف سرسبز پہاڑ یہ پہاڑ روزن گواہ پہاڑ کے یہ زمین زمین تہ یا اللہ سورج پان گواہ اس اعلان کران سوچو سو خدا یا اللہ آپ گواہ رہے ہیں آپ سن بھی رہے ہیں دیکھ بھی رہے ہیں ان کا تصور کلام نہ وطارا مکان ہونا یا اللہ سوچو بوزان تھے بچان تھے اس کچ بھی کیا بولان کیا بوزان یا اللہ سی روز گواہ اس اعلان کرت ونان سو سون خدا اس چین بند اس چینس نبی سب امتی جناب سید الاولین والآخرین محمد رسول اللہ سے نبی یا اکرم الاکرمین اس مسجد کے دل پر اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ علی ہذہ شہادت نحیا وعلیہ نموت ان شاء اللہ اتی ایمان اس پر روزو اس قائم